बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ और ये वीडियो इंतहाई दिलचस्प भी है और इंतहाई मालूमाती भी है। सैयद सैफुल्लाह शाह साहब दामत बरकातुहुम आलिया, उनका ये बयान है मसला ईमान अबी तालिब पर। और आप जानते हैं कि एक डॉक्टर साहब हैं जो कि पहले तो कभी नज़र नहीं आए लेकिन अब नज़र आ रहे हैं, और डॉक्टर सदाकत साहब उनका गालिबन नाम है। अब वो सामने बैठे हुए हैं और मसला ईमान अबी तालिब पर जो हक़ाइक़ बड़े मुख्तसर अंदाज में और बड़े धड़ल्ले के साथ उनके सामने बयान किए हैं। और मैं ये समझता हूँ ये उन्हीं का खासा था, हम उनको इसलिए आसिक क्रेडिट देते हैं और उनको सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने बड़ी जुर्रत का मुज़ाहरा करते हुए जो अक़ीदा अहले सुन्नत है वो अवाम अहले सुन्नत के सामने जो है वो उन्होंने पेश किया है। और इस पर जो है वो सदाकत फरीदी साहब, गालिबन नाम है उनका, डॉक्टर साहब जो है वो, हकीकत बात है कि आप देख लीजिएगा कि किस अंदाज में जो है वो बस बैठे हुए हैं और उसमें बस बैठे ही हुए हैं। लेकिन इससे कबल कि वो मैं वीडियो क्लिप आपको सुनाऊँ, मैं सिर्फ इतनी गुजारिश आपसे करूंगा, और ये मैं हर तकरीबन अपनी वीडियो में अब कहता हूं कि बात को आप मुकम्मल सुनिएगा, क्योंकि अगर आप बात को अधूरा सुनेंगे तो इसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि कहने वाला कुछ कहता है और समझने वाला कुछ और ही समझ लेता है। इससे जो है फिर वो फितने जो है वो जन्म लेते हैं, बदगुमानियाँ बढ़ती हैं, गलतफहमियाँ पैदा होती हैं, बात जो है फिर वो थमती रुकती नहीं है बल्कि बात जो है वो बढ़ती रहती है। इससे जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंतशार देखने को मिला है। तो इसलिए गुजारिश करूँगा कि अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं, इसमें देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं तो मुकम्मल सुनिएगा, वरना इंतहाई मादरत से गुजारिश करूँगा कि अगर आपको जल्दी है या कुछ और आप देखना सुनना चाहते हैं तो फिर आप जो है वो उधर तशरीफ़ ले जाइएगा, इसको जो है वो फिर यहीं पर स्किप कर दें। अगर सुनना है तो मुकम्मल सुनिएगा। और मैं ये समझता हूँ कि अगर इस अंदाज में तहम्मुल मिजाजी के साथ अगर आप समाअत कर लें तो आप ये जान जाएंगे कि अक़ाइदे अहले सुन्नत जो है वो क्या है। अच्छा, यहाँ पर मैं सिर्फ एक बात कह के मैं वो वीडियो आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि 26 नवंबर जिस तरह के हनीफ कुरैशी साहब और मिर्ज़ा जेलमी साहब का एक तारीख़ी दिन था, इसी तरह 26 नवंबर ही इनके 2023 बरोज़ इतवार ये मुख्तार हैदरी साहब, ये बहुत ज़बरदस्त आलिम दीन है और बड़े ही दलेर, बड़े जुर्रतमंदाना इनका किरदार है और बयानात भी ऐसी होते हैं इनके। इन्होंने चैलेंज जो है सबसे पहले तो चैलेंज किया था मेरी मालूमात के मुताबिक ये डॉक्टर सदाकत साहब जो हैं मसला ईमान अबी तालिब पर। तो इन्होंने कहा था कि जनाब आप में हिम्मत नहीं, आप मुनाजरा करना चाहें तो करें ये वो, लेकिन इनके चैलेंज को जो है वो फिर एक्सेप्ट किया था डॉक्टर मुख्तार हैदरी साहब। तो वो भी डॉक्टर हैं बहरहाल, तो उन्होंने जो है वो काफ़ी, उन्होंने बल्कि मीनार पाकिस्तान का कहा था कि जनाब हम वहाँ पर जाएंगे। लेकिन हुआ ये था कि एक दिन पहले यानी कि 25 नवंबर को हफ्ते वाले दिन ये जो डॉक्टर सदाकत साहब हैं इन्होंने ऐलान कर दिया कि हम जनाब वहाँ पर नहीं जा रहे। वो आप सोशल मीडिया पर हो सकता है आपने भी सुना हो, वो फिर वीडियो लंबी हो जाएगी, वो आपको दिखाना मकसूद नहीं है, लेकिन बात ऐसे ही है, इसमें मैंने कोई डंडी या 2 नंबरी मैंने नहीं की, ऐसे ही बात है जो अगर मैं गलती पर नहीं हूँ तो बहरहाल जो भी था वो इंशाअल्लाह ताला आपके सामने जो है वो इंशाअल्लाह हक़ाइक़ सारे आ जाएंगे। तो ये आज की वीडियो जो है ना ये सुन लीजिए, फिर इसके बाद इंशाअल्लाह ताला 1-2 बातें हमने आपसे करनी है। इसके अलावा एक और बड़ी इंटरेस्ट वीडियो है, वो भी इन्हीं की है, यानी कि ये जो सैयद सैफुल्लाह शाह साहब हैं इन्हीं की है, वो भी मसला ईमान अबी तालिब पर है। तो इंशाअल्लाह ताला वो मैं नेक्स्ट वीडियो में जो है वो आपके सामने जो है वो रखूँगा। और मेरा ख्याल है कि जितने भी अवाम अहले सुन्नत हैं शायद इनके इल्म में वो पहले बातें ना हो जो इन्होंने की हैं। तो बहरहाल आप ज़रा कान लगा के सुनिएगा ज़रा तवज्जो के साथ, इंशाअल्लाह काफ़ी मसाइल जो है ना वो हल हो जाएंगे। तो आइए सुनते हैं जनाब सैयद सैफुल्लाह शाह साहब को। फतावा रिज़विया की 29वीं जिल्द में कुफ्र अबी तालिब पर आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने 60 दलाइल कायम फरमाए हैं और उम्मत के तमाम मुहद्दिसीन ने अबू तालिब को तबक़ात सहाबा में शुमार नहीं किया। तो क्या आप हम सबको काफिर कहेंगे 1400 साल सहाबा को, ताबीन को, और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कलमा पेश किया तो उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा। अब जितने जोड़ तोड़ हमारे मुल्ला साहब लगाते हैं, वो जी ये कर दिया वो कर दिया, तो नबी तो एक फिरौन के घर भी था, ये दलाइल नहीं चलेंगे। सारी फजीलत शुरू होती है कलमा तैयबा से। और हम डॉक्टर साहब की अदमन खिदमत में अर्ज कर रहे हैं कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत भी कलमा तैयबा से शुरू हो रही है। बात कलमे की है, कलमा आप दिखा दें, हम भी आपके साथ नारा मस्ताना अभी लगा देते हैं। उनका जनाजा अटेंड जाए, मैं आपकी बात में बोलना नहीं था, आप मेरी मेहरबानी कबूल फरमाएं। मैं अबू तालिब का जनाजा आप दिखा दें, किसने पढ़ाया,
کیسے پڑھا گیا؟ ہم ابھی آپ کے ساتھ نعرہ مستانہ لگاتے ہیں، ہم تو پہلے ہی سید ہیں، آپ تو اب تشریف لا رہے ہیں، ہم سید ہیں، ہمارا گھرانہ ہے، پر کیا کریں ہم مجبور ہیں۔ اور پھر پوری 1400 سالہ تفاسیر کو دریافت کرنا پڑے گا اور ان مفسرین محدثین پر کفر کے فتوے لگانے پڑیں گے۔ اور بہرحال ہمارا اس معاملے میں ابھی تک تو پلہ اعلیٰ حضرت کے ساتھ ہے، اللہ یہ کہ ڈاکٹر صاحب جیسی کوئی ہستی ہمارا مان تران توڑ دے اور ابو طالب کا کلمہ پڑھنا سکھا دے کہ یہ انہوں نے کلمہ پڑھا ہے۔ ہم ان کو دکھاتے ہیں کہ سیدنا ابو بکر نے کلمہ کیسے پڑھا، سیدنا عمر نے کیسے پڑھا، حضرت عثمان نے کیسے پڑھا۔ ہم ان کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ مولا علی نے کیسے پڑھا۔ حضرت ابو طالب نے اپنی کنیت بھی اس بیٹے کے نام پہ رکھی جو مسلمان نہیں تھا، اور انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ بھی حضور کو نہیں دیا، حضور نے مانگا تھا۔ یہ حقائق بھی بتانے چاہیے۔ اور ابو طالب نے اپنا نام بھی چینج نہیں کیا تھا، وہی کفر والا نام چل رہا تھا، جبکہ جو مسلمان ہوتا تھا وہ اپنا نام چینج کر لیتا تھا۔ تو چلے، حضرت نے فرمایا ہم نے سن لیا، ہم نے کہا ہم نے سن لیا، اب ہم بیٹھیں گے، بعد میں بات ہوتی رہے گی۔ آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ ساڈا بلہ بھاری ہے، اعلیٰ حضرت کا بلہ بھاری ہے۔ کروڑوں میرے جیسے ملا ڈاکٹر پروفیسر ہوں، اعلیٰ حضرت کی الف کو بھی نہیں ابھی تک پہنچے، اور جب وہ پہنچے گا تو ہم انشاءاللہ کندھوں پہ بٹھائیں گے۔ ابھی تو ڈاکٹر صاحب ہماری پلکوں پر ہیں، ہمارے مہمان ہیں، چشم ماروشن دل ماشاد۔ میں سید ہوں، مجھے مولویوں نے فون کیے، اور جی کو کس کو بلا پایا، میرا گھر ہے، ہم میں خاندانی لوگ ہیں اور تشریف لا رہے ہیں، پلکوں پر بٹھائیں گے، آپ بھی بٹھائیں گے، ہمارے مہمان ہیں۔ اور میزبانی اور مہمانی کا کوئی مطلب ہے، کسی اور مذہب کے ہوتے میں پھر بھی یہی سلوک کرتا۔ میں گیا گلفام ہاشمی سے ملنے، شیعوں کا خطیب ہے، اس نے مجھے پلکوں پہ بٹھایا۔ وہ کبھی میرے پاس کئی شیعہ ہیں، مجھے ملے ہیں، میں نے پلکوں پہ بٹھایا۔ ابھی میں گیا تھا ادھر، یہ گاؤں کا نام ہے جتی، میں نے کہا بھائی شیعوں محرموں میں ایک تقریر ذکر حسین پہ میری بھی کرا کے دیکھ لو، تھوڑے جاکرہ کو پتہ ہی کوئی نہیں حسین کی کیوں کہتے ہیں۔ بہرحال یہ بات ہے، اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اکیلے ہوتے یا اپنی طرف سے بات کرتے تو ہم بھی ڈاکٹر صاحب کی طرح ٹکرانے کا ظرف رکھتے ہیں، پر کیا کریں، انہوں نے بات ہر بات یا قرآن سے کی ہے یا سرکار کی زبان مبارک سے۔ اب ہم ڈاکٹر صاحب سے بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، اور آپ سب کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سب کی حاضری قبول فرمائے، آمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اچھا، یہاں پر جتنے بھی احباب ہیں ان سے صرف ایک گزارش کروں گا کہ ابھی ہو سکتا ہے کہ کچھ احباب جو ہیں وہ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں، اور یقیناً کرنا بھی چاہیے، آپ ضرور کیجئے گا۔ لیکن یہاں پر میں صرف ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہمارے جو محافل کے سٹیج ہے نا، بالخصوص یہاں کی جو فضا ہے نا، وہ بڑی عجیب و غریب قسم کی بن چکی ہے۔ اصل میں اختلاف بلکہ معاملہ تب خراب ہوتا ہے کہ جب یہ کہا جاتا ہے کہ جو جناب ابو طالب کو ایمان والا نہیں مانتا وہ بندہ کافر ہے۔ جب یہاں پر ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے نا، پھر جو ہے وہ معاملہ بہت ہی زیادہ گڑبڑ ہو جاتا ہے، بلکہ زیر و زبر ہو جاتا ہے، کیونکہ جناب ابو طالب کو نہ ماننے کے حوالے سے بڑے ان کے ایمان کو نہ ماننے کے حوالے سے بڑے اکابر ہیں، جن میں داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں، حضرت مجدد پاک بھی ہیں، سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، ان کے ودی بہت ہیں، نامور، بچہ ان کو جانتا ہے، وہ جو ہے وہ ان کے ایمان کے قائل نہیں ہیں۔ جب یہ کہا جائے گا کہ جو ان کو ایمان والا نہیں تسلیم کرتا جناب ابو طالب کو، وہ بندہ ایمان والا نہیں ہے، اب یہاں پر جو ہے وہ معاملہ خراب ہو جاتا ہے۔ ہاں، اگر آپ نے ان کے فضائل بیان کرنے ہیں جناب ابو طالب کے، وہ شوق سے بیان کریں، اور حقیقت بات میں اپنی بات بتاتا ہوں، جس طرح انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت کی ہے، اور جیسے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے محبت کی ہے، یقین کہ جب یہ کوئی بندہ بیان کرتا ہے تو جو ہے وہ الحمدللہ ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ لیکن بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ اصل جو بات ہے وہ ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ پڑھنا۔ جو بندہ ایمان والا نہیں ہے نا،
اب ان کو جو ہے وہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ بندہ مسلمان ہے یا کیا ہے؟ تو اس لیے ہم تو سرکار اعلیٰ حضرت و دیگر جتنے بھی ہمارے اکابر بزرگان دین ہیں ہم تو ان کے ساتھ کھڑے ہیں جو وہ تعلیمات ہمیں دے گئے، یعنی کہ ایک تو ہے آج کے جو زبردستی جو ہے وہ دین میں اپنی جو ہے وہ اشاعت کہہ لیجئے یا دین میں اپنے ایک مسائل جو ہے وہ گھسا رہے ہیں، یا اس کو جو بھی آپ اچھا بہتر نام دے سکتے ہیں وہ دے لیجئے، یعنی کہ جو اپنی من مرضی کر رہے ہیں۔ ایک وہ ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ وہی ہمارے تک مسائل پہنچائے ہیں جو قرآن و حدیث نے بیان کیے ہیں، تو ایک وہ ہے۔ تو ہم کن کی بات مانیں، ان کی یا ان کی جو صدیوں سے جو ہے وہ عقائد و نظریات چلتے آئے ہیں؟ تو سب سے جو بڑا مسئلہ خراب ہوتا ہے نا وہ یہیں پر آگے خراب ہو جاتا ہے کہ جو بندہ یہ کہتا ہے کہ جناب پچھلے دنوں ایک ویڈیو چل رہی تھی کہ جس میں جو ہے وہ علامہ ثمر عباس قادری صاحب جو ہیں وہ ان سے کوئی مسئلہ پوچھا گیا، چٹ کے حوالے سے پرچی دی گئی تو انہوں نے اس بار، لیکن وہ ایک سید صاحب اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور میں زبان کھینچ دیا گا، میں یہ کر دیں گا وہ، حالانکہ ان سے اگر کوئی علمی بات کی جائے کہ بھئی ثابت کریں آپ، ایک ہے زبردستی گالم گلوچ یہ وہ حل نہیں ہوتا، وہ حل نہیں ہوتا۔ کل جو ہے وہ عیسائیوں کے ساتھ اس طرح کوئی بندہ بات کر سکتا ہے ان کو زیر کرنے کے لیے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو بات یہی ہے کہ زبردستی نہیں ہوتا، بات وہی ہوتی ہے جو حقائق بندہ سامنے رکھتا ہے، حقائق کی روشنی میں جو ہے پھر وہ فیصلہ نکالا جاتا ہے کہ یہ جناب ہم نے جو ہے وہ اخذ کیا ہوا ہے۔ تو ہم پھر یہی بات کہنا چاہیں گے کہ جناب ابو طالب کے حوالے سے اگر کوئی ان کی صرف فضیلت بیان کرنا چاہتا ہے، شان بیان کرنا چاہتا ہے تو ایک بار نہیں لاکھوں بار کرے، لیکن یہ کہنا کہ جو ان کو ایمان والا نہیں مانتا وہ ایمان والا نہیں، اب یہاں پر جو ہے وہ بات بڑی خطرناک ہو جاتی ہے، یہاں پر پھر اختلاف بڑھیں گے۔ تو جتنے بھی سننے والے ہیں میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کرنا ہے شوق سے کیجئے گا، لیکن کم از کم کمنٹ جو ہے وہ کرنے سے پہلے کچھ سوچئے گا ضرور کہ کیا ہم نے زبردستی جو ہے وہ زبردستی کر کے ان کو ایمان والا ثابت کرنا ہے، یا پھر جو ہے وہ جو شرعی مسائل ہیں، جو شرعی حقائق ہیں، کیا ہم نے ان کے پیش نظر جو ہے وہ اس چیز کا فیصلہ کرنا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ جی، آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق والوں کے ساتھ رکھے، حق کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اسلام پہ زندگی ایمان پہ موت نصیب فرمائے۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔